اور اب میں چاہتا ہوں کہ اس مبارک تقریب کا آغاز قرآن مقدس کی مقدس آیات سے ہو جائے اور ہم سب اللہ رب العالمین کے کلام سے مشرف ہو جائے مستفید ہو جائے. تلاوت کلام اللہ شریف کے لیے میں گزارش کر رہا ہوں محترم جناب حافظ و قاری عرفان احمد صاحب ولید پوری جو ابھی حال ہی میں اس دیار مقدس سے وطن آئے ہوئے ہیں. اللہ رب العالمین نے اپنے مقدس کلام کو پڑھنے کا بڑا عمدہ سلیقہ اور شعور بخشا ہے, لہذا حافظ و قاری عرفان احمد صاحب کی تلاوت سے ہم سب مشرف و محظوظ ہوں. میں ادب و احترام کے ساتھ گزارش کرتا ہوں. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ذلك اليوم الحق
كنت ترابا ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم لا ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم چشم اقوام یہ نظارہ ابد تک دیکھے رفعت شان رفعنا لك ذکرک دیکھیں حضرت حضرین آپ جس وقار سے تشریف فرما ہیں بے اختیار مبارکباد دینے کا جی چاہتا ہے اور میں دیتا بھی مگر جو تازہ ترین تشریف لانے والے ہیں ان سے گزارش بھی ہے کہ مناسب جگہ دیکھ کے تشریف رکھیں حضرات تلاوت کلام اللہ شریف سے ہم سب مشرف ہو رہے تھے حافظ و قاری جناب عرفان احمد صاحب ولید پوری مدظ اللہ العالی نے قرآن مقدس کی جو آیات تلاوت کی ہیں واقعی اگر سنجیدگی کے ساتھ ایک سوئی کے ساتھ اور حیبت جلال خداوندی کے ساتھ سنا جائے تو دل کے اندر ایک خاص اثر پیدا ہوتا ہے سوا لاکھ انبیاء کرام کے معجزات میں یہ سب سے بڑا معجزہ اللہ کا دیا ہوا ہے ہمارے اور آپ کے آقا امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اور قیامت تک یہ معجزہ باقی رہے گا اللہ رب العالمین ہمیں قرآن مقدس کی قدر کرنے کی تلاوت کرنے کی سمجھنے کی عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے